السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سفر معراج میں کتنی سواریاں تھیں؟ تو جواباً عرض ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سفر معراج میں کل 5 سواریاں تھیں۔ آپ مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک براق پر سوار ہو کر گئے، اور بیت المقدس سے آسمان اول تک نور کی سیڑھیوں پر آپ نے سفر فرمایا، اور آسمان اول سے 7ویں آسمان تک فرشتوں کے بازوؤں پر تشریف لے گئے، اور 7ویں آسمان سے سدرۃ المنتہیٰ تک حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام کے بازوؤں پر تشریف لے گئے، اور سدرۃ المنتہیٰ سے مقام قابہ قوسین تک رف رف نامی سواری پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام سوار ہو کر گئے۔